میرے اللہ، ہم خواجہ خواجگان کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، خواجہ خواجگان آپ ہمارے لیے دعا کیجئے۔ حضور فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی حدیث ہے، اگر میرا ولی مجھ سے مانگ لے، وَإِن سَأَلَنِ لَأُعْطِيَنَّهُ، اگر میرا ولی مجھ سے ایک مرتبہ مانگ لے میں ضرور بالضرور عطا کر دوں گا۔ میرے اللہ، ہمارا حسن ظن ہے، خواجہ کی بارگاہ میں آئے ہیں، یہ تو وہ ہیں کہ شادی دیو ان کا دشمن بن کے آیا اور ایسی نگاہ ڈالی کہ نگاہیں مست ملائی تو میں پلا کے اٹھے، جہاں وہ بیٹھ گئے میں کدا بنا کے اٹھے، ایسا میں کدا بنایا کہ وہ سادی بن گیا، اللہ کا ولی بن گیا۔ ادھر اجے پال آیا، خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں آیا، دشمن تھا، ایسا کرم کیا، ایسی نگاہ ڈالی، دل کی دنیا آباد کر دی، چند لمحوں میں ولی بنا دیا۔ وہ کہتا ہے عالم باطن میں میں دیکھتا ہوں غریب نواز آگے پرواز کر رہے ہیں، میں غریب نواز کے پیچھے اڑ رہا ہوں۔ فرشتے کہتے ہیں رک جا اجے پال، کہاں جا رہا ہے؟ کہا ارے یہ نہ دیکھو میں اجے پال تھا، یہ دیکھو کس کے دامن سے وابستہ ہوں، میں غریب نواز کے دامن سے وابستہ ہوں۔ اے غریب نواز، آپ کا دشمن آئے آپ اسے ایک نگاہ سے ولی بنا دیں، ہم دشمن نہیں ہیں، ہم تو آپ کے چہنے والے ہیں، ہم تو آپ سے پیار کرنے والے ہیں، آپ سے محبت کرنے والے ہیں، آپ کی عظمتوں کے ترانے الاپنے والے ہیں، آپ کے میں قدے کے رند ہیں، آپ کی بارگاہ کے غلام ہیں، آپ کے نوکر ہیں، آپ کے چاکر ہیں، آپ کے منگتے ہیں، منگتے ہیں لیکن مانگنے کا سلیقہ نہیں آتا۔ یہ ٹوٹے پھوٹے الفاظ قبول فرما کے آج ہمیں بھی ولایت کے چند قطرے دے دیجئے، ہمیں معرفت کی خوشبو مل جائے، ہمیں معرفت کا نور مل جائے۔ غریب نواز، ہمیں قبول فرما لیجئے۔ میرے اللہ، غریب نواز کی بارگاہ میں کتنے مظلوم آئے بیٹھے ہوں گے، جن پر ظالموں نے ظلم کیے ہوں گے، پریشانیوں میں مبتلا ہوں گے، کسی کی اولاد نافرمان، کسی کے رشتہ دار ظلم کر رہے ہیں، کوئی عداوتوں کے مارے ہوئے ہیں، کسی کے دشمن ظلم کر رہے ہیں۔ میرے اللہ، غریب نواز کی بارگاہ میں حاضری کے صدقے آج سب کو چھٹکارا مل جائے، آج سب کو آزادی مل جائے، آج سب پر کرم ہو جائے۔ جو نادار آئے ہیں انہیں ذریعہ معاش عطا فرما، جو بے روزگار آئے ہیں انہیں حلال روزگار عطا فرما، جو قید و بند کی صعوبتیں جھیل رہے ہیں، میرے اللہ تو جانتا ہے ہر ایک کے دل سے نکلتی ہوئی تمناؤں، آرزوں اور خواہشات کو جانتا ہے، سب پہ کرم فرما، سب پہ کرم فرما، اپنے محبوب کے سب پہ کرم فرما، اپنے پیارے کے سب پہ کرم فرما، اور مولا اس پاک ہستی کے سب پہ کرم فرما، اس خواجہ خواجگان کے سب کے کہ ایک مرتبہ ایک وجدانی کیفیت طاری ہو گئی، اللہ نے فرمایا ہے معین الدین میں تجھ سے راضی ہو گیا ہوں، جو مانگتا ہے مانگ لے میں عطا کروں گا۔ غریب نواز عرض کرتے ہیں مولا اپنے لیے، اپنی ذات کے لیے کچھ نہیں مانگتا، میرے اللہ، میرے اللہ ایک ہی تمنا، ایک ہی آرزو، ایک ہی خواہش، میرے مریدوں کے مریدوں کے مریدوں کو بھی جنت عطا فرما دے، مولا میں خوش ہو جاؤں گا، مولا میں راضی ہو جاؤں گا، مولا تو چاہتا ہے میں خوش ہو جاؤں، میری خوشی چاہتا ہے، مولا میرے مریدوں کے مریدوں کے مریدوں کو بھی جنت عطا فرما دے۔ اللہ نے فرمایا ہے معین الدین، ہے معین الدین میں نے تیرے مریدوں کو بھی جنت دے دی، ان کے مریدوں کو بھی جنت دے دی، ان کے مریدوں کو بھی جنت دے دی۔ غریب نواز ساری زندگی اس کے بعد ایک ہی بات کہتے رہے، اس وقت تک جنت میں نہیں جاؤں گا جب تک میرا ہر مرید جنت میں نہ چلا جائے۔ اے معین الدین، ہم بھی آپ کے غلام، ہم بھی آپ کے نوکر ہیں، آپ کی بارگاہ میں حاضر ہیں، اگرچہ برے ہیں، اگرچہ گندے ہیں، اگرچہ آکر ہیں، اگرچہ نکمے ہیں، اگرچہ گنہگار بدکار سیاہ کار ہیں، جو کچھ بھی ہیں آپ کے غلام ہیں، ہمیں قبول فرما لیجئے، ہمیں قبول فرما لیجئے، ہمیں قبول فرما لیجئے۔ غریب نواز، ہمارے دل کی دنیا آباد ہو جائے، ہم دنیا کی دولت، شہرت، عظمت اور عفت نہیں مانگتے، ہم چاہتے ہیں ہمارا دل زندہ ہو جائے، ہمارے دلوں کو جلا بخشی ہے، ہمارے دلوں کو جلا بخشی ہے، بہت گناہ کر لیے، ہم چاہتے ہیں آج پاک ہو جائیں۔ میرے اللہ، ہم خواجہ خواجہ